أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الرسول، جیسا کہ پہلے عرض کیا کہ قرآن عزیز میں یا ایها الرسول لا يحزنك الذين كفروا، اور یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، یہ دو جگہ صرف رسول کے نام سے ہے، باقی نبی اور صفات کے نام سے آتا ہے. تو یہ جو منصب رسالت ہے، اس منصب کے اوپر اللہ جل جلالہ نے خود فائز فرمایا، پھر خود ہی اس منصب کا اعزاز خود سے ہی دیا، رسول خود بنایا اور پھر کہا کہ یا ایها الرسول، اے رسول. تو یہ بہت بڑا اعزاز اور بہت بڑا اکرام اور تعظیم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. یا ایها الرسول، اے رسول، بلغ ما انزل الیک من ربک، آپ تبلیغ کریں، پہنچا دیں، اور جو کچھ اتارا گیا تمہاری طرف، من ربی کا، تمہارے رب کی طرف سے. من کا معنی کیا؟ ربی کا، آپ کے رب کی طرف سے. تو یہ جو یہاں پہ بلغ ہے، لفظ بلغ اس چیز کا اور معنی دے رہا، وہ یہ دے رہا کہ آپ ایک یہ ہے کہ ایک دفعہ ایک چیز کر دینی اور پھر ختم. کیا ہوا کہ ایک کو آپ نے تبلیغ کی یا رسالت پہنچانے میں ایک کو ایک دفعہ پہنچایا تو فریضہ آپ کا مکمل ہو چکا. اس میں آ جاتا ابلغ کہ آپ پہنچا دو. ایک چیز ہے، گلاس ہے، کوئی چیز ہے، آپ اس کو کہتے ہیں کہ یہ ان کو پہنچا دو، تو ابلغ کہتے ہیں کہ آپ نے پہنچایا اور واپس ہے. تو لفظ بلغ جو ہے وہ اس چیز کا تقاضا کر رہا ہے، اس چیز میں وہ بار بار کا اشارہ کر رہا ہے کہ بلغ افعال باب تفعیل سے ہے، اس کی صفات میں سے ہے کہ ایک کام کو بار بار کرنا. بلغ ما انزل الیک من ربک، اے نبی جی، آپ کو جو فریضہ سونپا گیا ہے اس کو آپ بار بار لوگوں تک پہنچائیں، بار بار اس کو پہنچائیں، کہ آپ کا فریضہ ہے کہ آپ بار بار لوگوں کے پاس جائیں. اسی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت طیبہ سے کتنے واقعات آتے ہیں کہ کتنے لوگوں کے پاس بار بار گئے، 90 دفعہ بھی گئے، 100 دفعہ بھی گئے، اور اس سے بھی زیادہ گئے کہ بلغ ما انزل الیک من ربک، آپ پہنچائیں جو کچھ آپ کے رب کی طرف سے آپ کو پہنچا مل گیا.